السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بروز اتوار بتاریخ 15 ستمبر 2019 السعید ٹورس اینڈ ٹریولس میں ایک تہنیتی پروگرام منعقد کیا گیا تھا, جس میں اس سال حجاج اکرام جو اس ٹریولس سے سفر حج, جو ایک فریضہ حج ہے اسلام کا, پانچواں فرض ہے, حج کا سفر کر کے جو حجاج اکرام واپس آئے تھے ان کے لیے ایک تہنیتی پروگرام یہاں پر منعقد کیا گیا تھا تاکہ ان سے کارگزاری حاصل کی جائے اور ان سے سفر حج کے متعلق وہاں کے حالات, وہاں کس طرح سے ان کے اوقات, وہاں ان کے کس طرح سے حج کے فرائض ادا ہوئے ہیں, اس سلسلے میں ان سے تاثرات لیے جا رہے تھے. تاثرات لینے کا مقصد یہ ہے تاکہ آنے والے حجاج اکرام کے لیے ایک پیغام جائے کہ حج بہت اہم عبادت ہے اور بہت مشقت والی عبادت ہے. حج اسلام کا فرض ہے اور اس کے اندر انسان مومن کی جان, مال, وقت, ہر چیز استعمال ہوتی ہے. اس کے لیے ٹریولس کا جو ہونا ہے وہ ایک بااعتماد اور ایک بھروسہ مند ہونے کے لیے بہت ضروری ہے. اسی لیے یہاں حجاج اکرام جو آئے تھے ان سے تاثرات لیے گئے. الحمدللہ اطمینان بخش انہوں نے اپنے تاثرات پیش کیے اور اس سروس, یہاں کی سروس کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے انہوں نے مکہ, مدینہ منورہ اور حج کے پانچ دن کس طرح سے گزارے. ان تمام چیزوں کے بارے میں انہوں نے تفصیلی طور پر اطمینان بخش اپنے خیال اظہار خیال کیا. الحمدللہ السعید ٹورس اینڈ ٹریولس پچھلے کئی سالوں سے حجاج اکرام کی خدمت کر رہا ہے. حیدرآباد اور کرناٹک ریجن میں ایک مشہور و معروف بااعتماد ادارہ ہے. الحمدللہ شہر گلبرگہ اور اطراف سے کئی حجاج اکرام اس ٹریولس سے مستفید ہوئے ہیں. الحمدللہ ہر سال حجاج اکرام کے قافلے یہاں سے روانہ ہوتے ہیں اور ہر دو ماہ میں عمرے کے لیے بھی قافلہ روانہ ہوتے ہیں. انشاءاللہ جو ہمارا اگلا قافلہ جو روانہ ہوگا وہ 8 اکتوبر 2019 کو پہلا قافلہ روانہ ہوگا, پھر انشاءاللہ اس کے بعد ربیع الاول کے مہینے میں 5 نومبر 2019 کو دوسرا قافلہ روانہ ہوگا. الحمدللہ ٹریول عمرے کے قافلے تو ہر مہینہ, ہر دو ماہ میں جاتے ہیں. الحمدللہ 2020 حج کی بھی بکنگ جاری ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس ٹریولس کی سروسوں سے مستفید ہو جائیں. السلام علیکم. جیسے ہم حج کے تاثرات کے بارے میں یہ کہا گیا کہ جیسے ہمارے دو صاحبہ بھائی برادر حیدرآباد ایئرپورٹ پہ پہنچائے اس کے بعد